امید ہے کہ یہ ویلاگ بھی آپ کو پسند آئے گا. الحمد للہ یہ لفٹ اور پی سی کے قریب پہنچ چکے ہیں. کافی رش ہے سیاحوں کا. سندھ، بلوچستان، پنجاب، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر، ہر طرف سے اسٹال لگے ہوئے ہیں. یہ یہاں کا سراؤنڈنگ آپ کی اسکرین پہ. جی یہ یہاں کے معلوماتی سائن بورڈ لگے ہوئے ہیں. یہ لفٹ کا، ان کا ٹکٹ کا جو پرائس ہے وہ ہے 1 لفٹ میں ابھی ہم بیٹھ گئے ہیں، کافی ہائٹ پہ پہنچ بھی چکے ہیں. جو کپلس کی صورت میں ہیں ان کے چہرے پہ تو کچھ لونلی ہے نظر آتے ہیں، لیکن جو لائٹ چلے گئی ہے پھنس گئے، پھنس گئے، پھنس گئے تو پھنس گئے. جی ہم انڈنگ پوائنٹ پہ، جو ٹاپ ہے، پہنچنے والے ہیں. موسم زبردست، خوشگوار، ٹھنڈی ہواؤں کا احساس محسوس ہوتے ہوئے کھانے پینے سے. جی ابھی ڈرون شاٹ کا بھی آپ کو نظارہ دکھاتے ہوئے. اس وقت ہم ملن ڈبا پی پہنچ چکے ہیں. امید ہے کہ یہ ویلاگ بھی آپ کو پسند آئے گا اور خوب انجوائے کریں گے. آپ نے میرے کو 12,000 کہا، میں نے 12 آپ کو بولا. ملن ڈبا کی لفٹ اور پی سی کے قریب پہنچ چکے ہیں. ابھی آپ کو اوپر کے نظارے بھی دکھیں گے ان شاء اللہ. کافی رش ہے سیاحوں کا. انجوائمنٹ کے لیے ملک کے کونے کونے سے سیاح ادھر کا رخ کرتے ہوئے. موسم بھی بڑا زبردست ہو رہا ہے، خوب بادل چھائے ہوئے. پارکنگ سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہاں پہ کتنے سیاح ہوگا، رش لگا ہوا. سندھ، بلوچستان، پنجاب، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر، ہر طرف سے لوگ یہاں کا رخ کرتے ہوئے اور یہاں کے دلکش نظاروں اور دل فریب موسم لطف اندوز ہوتے ہوئے. یہ ملن ڈبا انتہائی سرد ہوا کے لپیٹ میں سہانے مناظر. آپ کے سامنے شیر لفٹ کا نظارہ. روان دی، ہاں روان دی بدر.
کے لفٹ سامنے کے لفٹ ہونے جا رہا ہے پی سی ملمجہ پارک کے بالکل اپوزٹ سر لگے ماشاءاللہ سا ہائٹ اندر یہ پی سی ملن جب باقی سیکیورٹی کا بھی اچھا خاصا انتظام ہے یہاں کے سیاحوں کو باسہولت رکھنے کے لیے انہوں نے گاڑیوں کی پارکنگ ایک محدود احاطے تک رکھا ہوا ہے کہ پیدل چلنے والوں کے لیے کوئی دقت یا مسئلہ نہ ہو آپ کے لیفٹ سائڈ میں یہ موٹر سائیکل سٹینڈ اور موٹر کار جیپیں بسیں وغیرہ پوسٹرز یہاں سے تھوڑی دوری پہ پارک کر رہے ہیں ہائے گائز ہم اس وقت ملم جبہ سے آپ سے مخاطب ہے اور ملم جبہ پی سی ملم جبہ پیک پہ پہنچ چکے ہیں ابھی ہم آپ کو ملم جبہ کا سیر کرائیں گے یہاں پہ چیئر لفٹ کا بڑا حسین نظارہ ہے جو کہ آپ ہمارے ساتھ انجوائے کریں گے آپ کے رائٹ سائڈ پہ پی سی ملم جبہ یہاں کی رونق کو دوبالا کرتا ہے اس کے سامنے طرح طرح کے کھانوں کے اسٹال لگے ہوئے ہیں لوگوں کا مزہ جمع غفیر انجوائے کرتے ہوئے اچھے ٹھنڈی ہوائیں اور بڑا دلکش تھوڑی دیر میں آپ کو ہم چیئر لفٹ کی سیر بھی کریں گے پی سی ملم جبہ کا انٹرنس ای گیٹ کی بھی سہولت موجود ہے یہاں پہ اور بڑا ایک اچھا سا ماحول انہوں نے بنایا ہوا ہے عوام کی سہولت کے لیے یہ ٹکٹ بوتھ سامنے کا نظارہ چودہ سو چیئر لفٹ انٹری ہے اس کی اور ایکسپریس چیئر لفٹ بند ہے اس کی اوکے Okay.
ये फूड वाउचर है एंट्री हो गई ये एंट्री हो गई यहां से फूड वाउचर के साथ हमारी एंट्री और अभी हम बढ़ रहे हैं चेयर लिफ्ट की जानिब उम्मीद है आपको मजा आएगा हमारे साथ इस सफर में ये यहां का सराउंडिंग आपके स्क्रीन पे فود بوينت كم ده؟ فود وشر ايه كم ده؟ فود وشر دلت نسمع دلت نسمع جي یہ یہاں کے معلومات ہی سائن بورڈ لگے ہوئے ہیں ابھی ہم آگے جائیں گے شیئر لفٹ کی جائیں فوڈ واؤچر یہاں سٹارٹنگ پوائنٹ پہ بھی اور ٹاپ پہ بھی یوز ہو سکتا ہے فری یہ فری یوز کر سکتے ہیں شیئر لفٹ کا ان کا ٹکٹ کا جو پرائس ہے وہ ہے 1400 روپے فی بندہ اس میں فوڈ بھی انکلوڈ ہوتا ہے یہاں سے باٹم اسٹیشن پی گیٹ شیئر لفٹ پر راضي كارد ده چیئر لفٹ میں ابھی ہم بیٹھ گئے ہیں اور ابھی آپ کو اوپر کے نظاروں کا بھی لطف کروائیں گے انشاءاللہ یہ ملم جبا چیئر لفٹ جی ملم جبا چیئر لفٹ میں ابھی ہم آپ کو ملم جبا کا سیر کراتے ہوئے اور امید ہے آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گا پاکستان کے ہر علاقے ہر صوبے سے لوگ یہاں پہ تشریف لائے ہیں اور یہ کافی ٹاپ تک ابھی ہم جائیں گے انشاءاللہ اور فلک بوس مناظر یہاں کے کافی سلو سپیڈ سے جاتے ہوئے جو کہ انجوائمنٹ میں اور بھی اضافہ کرتے ہوئے آہستہ آہستہ ٹاپ کی طرف جاتے ہوئے
एक अच्छा सा झोंका काफी देर के बाद देखने को मिल रहा है। ये सराउंडिंग चेयर लिफ्ट्स का काफी ग्रीनिश, हर तरफ ग्रीनरी है ग्रीनरी, एक खूबसूरत मंजर पेश करते हुए। और अभी हम काफ़ी हाइट पे पहुंच भी चुके हैं, लेकिन मज़ीद भी तकरीबन आधे से ज़्यादा हाइट पे अभी मज़ीद हमने जाना है। ये नीचे जो सयाह आए हुए वो भी इस नज़ारों को लुत्फ़अंदोज़ होते हुए इस नज़ारों से, हसीन नज़ारे यहाँ के, सयाहों की बड़ी तादाद और ये सिगरेट पी रहे हैं और दोस्तों के टोलों के शक्ल में भी यहाँ मौजूद है। कुदरत के हसीन मनाज़िर पाकिस्तान के इस खूबसूरत इलाके में, जो कि इसकी खूबसूरती में मज़ीद निखार पैदा कर देते हैं। सूरत में है उनके चेहरे पे तो कुछ लोनली है नजर आते हैं, लेकिन जो अकेले दोस्त बैठे हुए हैं वो बेचारे कुछ परेशान परेशान नजर आ रहे हैं। उनको ये एहसास है कि काश वो भी अपने साथ दोस्तों अजीजों को लेके आ जाते। बहरहाल लाइट चले गई है, चेयर लिफ्ट स्टॉप शो, चलो फंस गए तो फंस गए, ये सब हंस रहे थे इसलिए बेचारे फंस गए। ओके स्टार्ट हो गया जनरेटर, आहिस्ता आहिस्ता फिर सफ़र का आगाज। Thank you.
Hello. जी हम एंडिंग पॉइंट पे यूताप है पहुंचने वाले हैं और ये लेफ्ट यहां पे यू टर्न करेगा लेकिन हम आपको ऊपर के नजारों से थोड़ा सा लुत्फ अंदोज होने देंगे जो कि हम अभी टॉप पे आपको दिखाएंगे मौसम जबरदस्त खुशगवार ठंडी हवाओं का एहसास कुछ लोग मौसीकी का भी इंतजाम करके अपने साथ लाए हैं और मौज मस्तियां उरूज पे अभी आखिरी दो तीन मिनट के अंदर हम टॉप पे होंगे इंशाल्लाह और आपको पर्वत के उस तरफ के नजारों का भी शेयर करवाएंगे दोनों अतराफ में सैयाह बैठे हुए महसूस हो रहे हैं और रंगों में मलबूस पाकिस्तान के प्यारे प्यारे लोग ये बिल्कुल टॉप पे हम पहुंच चुके हैं उम्मीद है आपको नीचे से ऊपर आते हुए आना नज़ारा बहुत अच्छा लगा हैंडल ऊपर करे यार ये ऊपर गए लैंडिंग हो गई है कदम एहतियात में सियाहत के साथ मौसम भी बदलती हुई रुत बड़ा अच्छा सामने पहाड़ों पर बादल मंडलाते हुए लुत्फ को और भी दुबारा कर देते हैं धूप और छाव का हसीन इंतजार बहुत खूबसूरत और दिलकश नजारे मलेशिया में बंशी उस सीढ़ियाँ उतरते हुए यहाँ पे खाने पीने के स्टॉल्स लगे हुए हैं जो कि सयाहों के मेहमान नवाजी के लिए हम आवक कोश है मलम जब बसने के रेस्टोरेंट
کی ہے ملم جمبا کا ایک اور حسین منظر پکب میں پی سی ہوٹل کا نظارہ اور یہاں سے یہ لفٹ کا مکمل نظارہ یہاں سے کیا جا سکتا ہے اور یہ فوڈ کورٹ لنچ کا ٹائم ہو رہا ہے تو لوگ دڑا دڑا کھانے کے ٹیبل پر قبضہ جمائے بیٹھے ہوئے ہیں اور گرم گرم پکوڑوں اور ٹھنڈے مشروبات سے لطف اندوز ہوتے ہوئے اور یہ کچرا پڑا ہوا ہے محسوس ہوتے ہوئے کھانے پینے سے یہاں پہ جگہ کی ناہمواری کی وجہ سے تھوڑی سی دشواری پیش آ رہی ہے چلنے پہ بھی اور سیکیورٹی کا بھی اچھا خاصا انتظام ہے یہاں پہ سیاحوں کی حفاظت کے لیے اور ان کو ہر طرف کی ہر طرح کی مشکلات سے محفوظ رکھنے کے لیے مزید اوپر جاتے ہوئے اس جگہ کی خوبصورتی میں اور مزید اضافہ ہوتا ہے یو چپ شو بھی کملا استا سودی باچا کیوں سی ضروری ہر ادھی ہے حوالہ پر دڑی کی بدل تو ہو رہا ہے آسان ہے میں لا پاس ادری گا تو پیا سو کے کر کر اچھا سر لو کا سر ہاں زنگو زنگو نہ کھا زنگو دے تو مشکل لگی دل ہاں میں اسی جگہ بہت اندر سے گزارا نہیں گی 1599 بند نہیں گی جی ابھی ہم چیئر لفٹ میں نیچے اترتے ہوئے اور نیچے کے نظارے آپ کو دکھاتے ہوئے انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں ہم سٹارٹنگ پوائنٹ پہ پہنچ جائیں گے دوبارہ جی دوستو ابھی ہم بالکل باٹم میں پہنچنے والے ہیں اور لینڈنگ کرنے والے ہیں چیئر لفٹ میں ملم جمبا پی سی بالکل سامنے اور اس کے پیچھے فلک بوس پہاڑوں کے مناظر امید ہے آپ کو بہت زیادہ اچھے لگیں گے چیئر لفٹ کے بالکل نیچے لوگ لینڈسکیپنگ کرتے ہوئے اور محسوس ہوتے ہوئے ان خوبصورت مناظر سے اور اس خوبصورت ٹھنڈے موسم سے ہاں
جی ابھی ہم لینڈ کرنے والے ہیں اور انشاءاللہ اس کے بعد ایک ڈرون ویڈیو بھی آپ کو دیکھنے کو ملے گی یہاں کی نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ انتظار کیجیے گا انجوائے کریں گے ہمارے ساتھ انشاءاللہ پلس جی ابھی ڈرون شاٹ کا بھی آپ کو نظارہ دکھا دیں ولاگ پسند آئے ہوگا ملم جبا کا اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو ویڈیو ضرور لائک کیجیے گا اور چینل سبسکرائب کیجیے گا امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گا اللہ حافظ